سالانہ نعتیہ مشاعرہ پیر آصف بشیر چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ کے قدس شریف کے سلسلے میں انعقاد پذیر ہے. اس کی سرپرستی فرما رہے ہیں جناب شاہزادہ تنویر آصف چشتی صاحب اور اہتمام زیر اہتمام مجلس معین ادب ہے. اس کی صدارت فرما رہے ہیں صدر صدور جناب پروفیسر ڈاکٹر ریاض جی صاحب, اور اس میں مہمانوں نے گرامی تشریف لا چکے ہیں, جو ان میں جناب ارشد عزیز صاحب ہیں جو صدر ہیں منظور کے, اور جناب ڈاکٹر پروفیسر افضال احمد انور صاحب تشریف لا چکے ہیں. میں ان سب کا دل کی تھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے اگر کسی کا نام میں نہ جانوں تو مہربانی کر کے مجھے اطلاع دے دیجیے گا. ابھی محمد خلیل صاحب جو بڑے اچھے انداز سے نعت شریف پیش کر رہے تھے, مجھے ان کا نام معلوم نہیں تھا, کسی طرف سے ان کا نام پہنچا تو میں نے ان کو پہلے ہی بلا لیا, حالانکہ ان کی بات میں سننے کے قابل تھا. میں کھڑا ہوں اور نعتیہ مشاعرہ اسی طرح چلتا رہے گا. ابھی چائے کا دور چل رہا ہے, اس کے بعد صلات ہوگی, نماز ہوگی. پیر آصف بشیر چشتی اللہ رحمت کے دربار کا یہ فیضان ہے کہ یہاں نعتیہ پروگرام بھی اپنی آب و تاب سے چلتا رہتا ہے اور ہماری نمازیں بھی باجماعت ادا ہو جاتی ہیں. ورنہ غزل کے پروگراموں میں تو نماز کا پتہ نہیں ہوتا, پتہ نہیں کوئی پڑھ لیتا ہوگا تو الگ بات ہے, لیکن یہ نعت کا فیضان ہے کہ ہمیں یہاں نعتیں ہماری نمازیں بھی جب باجماعت ہوتی ہیں. ہم نے اللہ کے فضل سے نعت کے فیضان سے نمازیں مغرب بھی باجماعت ادا کی, اور ابھی 7:15 نماز عشاء بھی انشاءاللہ ہم اپنے اہتمام کے ساتھ باجماعت ادا کریں گے. اب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور دعوت کلام پیش کرنے کے لیے دعوت کلام دے رہا ہوں جناب محمد سلیم شاہ صاحب کو. میرے پاس ہی تشریف فرما ہے, یہ نعت کہتے بھی ہیں, نعت پڑھتے بھی ہیں, منقبت بھی انہوں نے کہی ہے جناب آصف بشیر چشتی صاحب کی شان میں. آج کا یہ مشاعرہ نعت کا مشاعرہ بھی ہے, منقبت کا مشاعرہ بھی ہے. ہمیں پیر آصف بشیر چشتی علیہ رحمہ کے شان میں منقبتیں بھی پیش کرنی ہیں. دوست احباب نعتیں نعتوں کے ساتھ منقبتیں بھی لکھ کے لائے ہیں. اب میں جناب میرے پاس بیٹھے ہوئے میرے عزیز دوست جناب محمد سلیم شاہ صاحب کی خدمت میں بآدب التماس کرتا ہوں کہ وہ اپنے مخصوص لحن میں اپنا لکھا ہوا کلام ہمیں پیش کریں. جناب محمد سلیم شاہ صاحب. بسم اللہ رسول اللہ مدینے کے مندر سہانے, مدینے کے مندر سہانے لگے.